अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप लोगों ने खाना खाना है ना जी, तो सलाम का जवाब जरा जोर से आना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। नहीं अभी भी नहीं, अभी ऐसे लग रहा है कि जैसे खाना आपने 10 बजे खाना है। अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप आज संडे इवनिंग को जो फैमिली डे होता है, जिसमें आपने बच्चों को बाहर लेके जाना होता है, मैकडोनल्ड पे लेके जाना होता है, KFC जाना होता है, और बहुत सारी जगहों पे आपकी कमिटमेंट्स होती हैं, और आपने इस बिजी टाइम में टाइम निकाल के आज के इस खूबसूरत शाम को 4 चांद लगाए हैं। मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग अपने लिए एक बार क्लैप करें, क्लैपिंग अपने लिए। हम लोग जिंदगी में बहुत ज़्यादा काम करते हैं जो दूसरों के लिए करते हैं। लाइक मैं आपका नहीं मुझे पता कि क्या शेड्यूल होता है आपका। मैं यहाँ आया हूँ किसके लिए कि जो पाकिस्तान में मेरी फैमिली है, मैंने उसको सपोर्ट करना है। इज दिस करेक्ट है ना जी? ऐसा ही है। बुजुर्ग बैठे हुए हैं, मेरे भाई ने बताया कि यहाँ पे हमारे दोस्त जो हैं वो अभी लॉर्ड मेयर भी हैं, MP भी हैं, और यहाँ पे जो है वो पॉलिटिक्स में भी हैं और ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ रहे हैं। तो ये लोग आए थे कि अपने वहाँ जो पीछे बहन भाई हैं उनको थोड़ा सा मजबूत करें। लेकिन यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि हमारी 3 जनरेशन हो चुकी हैं अभी। 50-60 साल का एक जो टाइम है वो हम लोगों ने यहाँ पे कवर किया है। तो इसमें हमने बहुत सारी अचीवमेंट्स की हैं। मैंने सिर्फ आप लोगों से 3 बातें करनी हैं, और उससे पहले मैं चाह रहा था कि आप मेरी तरफ थोड़ी अटेंशन करें, ताकि मैं वो जो गुफ्तगू आपको बतानी है वो बिल्कुल आपको ऐसे नज़र आए जैसे ये पीछे ग्लोब लगा हुआ ये नज़र आए। 3 बातों में से सबसे पहली बात है किबला हज़रत पीर सैयद मुज़म्मिल शाह साहब की। तो हम में से ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जो उनके फ्यूनरल में शिरकत नहीं कर सके कोविड की वजह से। तो मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप उनके लिए एक बार इसारे सवाब के लिए सूरह फातिहा और जो है वो उनको इसारे सवाब करें। बहुत शुक्रिया जी। अभी ये पहली बात थी, तो हज़रत साहब को हमने सारे सवाब किया। दूसरी बात है कि हज़रत साहब का जो मिशन था, एक प्रोजेक्ट था, एक सपना था। हम लोग सभी पाकिस्तान से सपने लेके आते हैं। मैं एक सूटकेस लेके आया था। एक सूटकेस के अंदर सपने हम लोग बंद करके आते हैं, और यहाँ आते हैं इस मकसद के लिए कि हम यहाँ पे 40-50 हज़ार पाउंड इकट्ठा करेंगे और वतन वापस चले जाएंगे। वहाँ जाके बड़ी सी एक कोठी बनाएंगे, वहाँ गाड़ी खड़ी करेंगे, और उसके बाद जो वहाँ पे लाइफ को सेटल करेंगे, बच्चे भी वहीं होंगे, वहाँ पढ़ेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता नहीं है। हम लोग जब यहाँ आते हैं, थोड़े सेटल डाउन होते हैं, 4 पैसे आते हैं, फिर वहाँ से फैमिली को इम्पोर्ट करना शुरू कर देते हैं। तो शाह साहब के साथ भी ऐसे ही था। जब शाह साहब आए हैं, आपकी सारी फैमिली बच्चे यहाँ पे आ गए हैं, और आपने यहाँ के बच्चों को एजुकेशन देना शुरू किया। जैसे हमारे भाई यहाँ पे लॉर्ड बैठे हुए हैं, इनके वाला साहब ने भी इनको यहाँ की एजुकेशन दी है। तो अरसा दराज गुजरने के बाद जैसे इन्होंने बताया 2012 में आपने ये सोचा कि ये हम हॉस्पिटल एक शुरू करें। उसकी सबसे बड़ी रीज़न क्या थी कि जहाँ पे ये हॉस्पिटल अभी लोकेटेड है, मैंने उसको ग्राउंड वर्क से स्टार्टिंग से, उसको पंजाबी में कहते हैं कि नींह जदों शुरू की थी, मैं उसको तब से देख रहा हूँ उस प्रोजेक्ट को। और ये होती है एक डिवाइन डिवोशन किसी प्रोजेक्ट को देना। तो 2012 में शाह साहब से मेरी मुलाकात हुई। आपने फरमाया कि बच्चों ये प्रोजेक्ट है तो इसको मैं करना चाह रहा हूँ। तो हमने कहा कि वहाँ पे गवर्नमेंट के अस्पताल बड़े हैं, करीबी जो है 15-20 किलोमीटर के ऊपर अजीज भट्टी शहीद हॉस्पिटल है, बहुत बड़ा है गुजरात में, और इसके अलावा भी पंजाब हुकूमत ने भी बहुत सारे बनाए हैं। तो आप कहाँ इस बुढ़ापे में इस प्रोजेक्ट को कैरी ऑन करेंगे, और लोगों से जाके कैसे आप डील करेंगे, कैसे उनको बताएंगे कि हमें सपोर्ट करें, यहाँ पे बहुत सारी चैरिटीज हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, इसका जो नाम मैंने रखा है फातिमा ज़हरा हॉस्पिटल, तो यही उसको बनाएंगे। तो हम लोग स्टार्टिंग में थोड़े हैरान थे कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, हॉस्पिटल का सेटअप है, उसके अंदर जो है पेशेंट्स को भी सर्व करना है, और उसके लिए फंड्स एक वाइड जो है तो आपको फाइनेंसिंग उसके लिए चाहिए होती है। तो किबला पीर साहब ने उसका आगाज़ किया कि बहुत सारे उलमाए अहले सुन्नत पाकिस्तान जब जाते थे तो वो उस हॉस्पिटल का विजिट करते थे, और वक्तन फ़वक्तन शाह साहब मुझे वो फुटेज उसकी पिक्चर्स वगैरह पाकिस्तान से भी और यहाँ से भी भेजते रहते थे।
لاسٹ جب میری ان سے گفتگو ہوئی تو انفارچونیٹلی میں پاکستان میں تھا اور ان کی ڈیتھ سے ایک رات پہلے کی بات رہی. حضرت صاحب کی لائف کو میں شاید ان کے بچے اتنے قریبی نہ جانتے ہوں جتنا ان سے میری محبت تھی. میں سفر میں جب جاتا تھا تو کچھ کنٹریز ایسے ہیں جہاں پہ واٹس ایپ نہیں چلتا تو حضرت صاحب ایمو یوز کرتے تھے. آپ لوگوں میں سے بھی کافی سے ایسی محبت ہوگی کہ آپ کو کال کر کے وہ آپ کا حال چال پوچھتے ہیں. تو ڈیتھ سے ایک دن پہلے میں پاکستان میں تھا تو مجھے کہتے ہیں آپ وزٹ کر کے آئے. میں نے کہا ہاں میں گیا ہوا تھا, باہر سے دیکھا میں نے, رات کے ٹائم پہ میں وہاں سے گزرا. تو کہتے ہیں ٹھیک ہے. دوسرے دن میں فلائٹ میں تھا تو رستے میں نے دیکھا شاہ صاحب کی اپڈیٹ کے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. تو اتنے بڑے انسان جو ایک بہت بڑی بیماری ہے, ڈیالسس کوئی چھوٹی بیماری نہیں ہے, آپ کے پورے باڈی کا جو بلڈ ہے اس کو کلینسنگ پروسیس سے وہ گزرتا ہے اینڈ اٹس ویری پینفل. میں نے اپنے گھر میں 2 مواد دیکھی ہیں اور سملر اسی سچویشن میں دیکھی ہیں ڈیالسس کے اوپر ہی. تو شاہ صاحب کی وہ لاسٹ جو گفتگو ہے وہ بھی فاطمہ زہرا ہاسپٹل کے لیے ہے. تو میں چاہتا ہوں آپ ان کے لیے ایک بار زور سے کلیپ کریں کہ جو انسان اس دنیا سے جا رہا ہے وہ انسان جانے سے پہلے بھی اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا. فاطمہ تو زہرا ہاسپٹل جو ہے وہ کس کے لیے بنایا؟ شادی تو یہاں تھے, یہاں ہاسپٹل ہے, ان کا علاج بھی یہاں ہو رہا ہے, بچے بھی یہاں پہ ہیں, ساری فیملی یہاں پہ ہے. تو کس کے لیے وہ بنایا گیا ہے ہاسپٹل؟ ہم لوگ یہاں جو بیٹھے ہوئے ہمارے لیے تھوڑا ہی ہو, لیکن ہمارے بہن بھائی وہاں پہ موجود ہیں جن کا درد وہ جب جاتے تھے پاکستان میں ڈیالسس کرنے کے لیے ان کو 25 سے 30 کلومیٹر کا جو جرنی ہے وہ کرنا پڑتا تھا. آپ کا جو آبائی گاؤں ہے وہ رانے وال سیدہ کے نام سے ہے. اگر آپ لوگ گجرات سے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا, رانے وال سیدہ جو ہے وہ گجرات سے 25 to 30 منٹ دور ہے, مسافت پہ ہے. اور اس کے نزدیک جیسے بتایا کہ 2 کلومیٹر کے اوپر ایک اور ٹاؤن ہے جس کا نام ہے جلال پور جٹا. تو وہ اتنا کوئی فیمس یا اتنا ایڈوانسڈ ماڈرن ہاسپٹلائزیشن وہاں پہ نہیں ہے ابھی اس ٹاؤن میں, وہ چھوٹا سا ایک قصبہ ہے. تو گجرات ہی آنا پڑتا ہے. تو شاہ صاحب جب جاتے تھے وہاں یہ چیزیں آبزرو کرتے رہے اپنی ساری لائف میں. تو آپ نے یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا, اس کے انیشیل فیزز میں دیواریں وہاں پہ کھڑی ہوئی, پھر کمپلیشن سٹیجز پہ ہوئی, بالکل جیسے یہ ایک ہال بنا ہوا ہے ایسے وہاں پہ ایک بلڈنگ کھڑی ہے. میں اس ٹیم کا حصہ ہوں. میں آپ کو آن دا بہاف آف چیئرمین اینڈ ادر ٹیم آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ جب بھی گجرات جائیں ٹیم کے ممبران سے کانٹیکٹ کریں اور ضرور وزٹ کر کے آئیں. جس پروجیکٹ میں آپ لوگ تعاون کر رہے ہیں, آپ لوگ اس ساتھ چل رہے ہیں, آپ کی محبت کی وجہ سے, آپ کی وجہ سے یہ اس لیول پہ ابھی کھڑا ہے کہ وہ 2000 سے 2500 لوگوں کو ایوری منتھ جو ہے وہ یہ ہاسپٹل ابھی سرو کر رہا ہے. وہاں پہ بیسک جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی اس وقت موجود ہیں. اور اسٹیٹسٹکس جیسے ابراج نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں کہ اینولی ہم نے اتنے لوگوں کو سرو کیا ہے. تو ابھی ان اتنے لوگوں کو سرو کرنے کے بعد ابھی جب وہاں پہ لوکل ایریاز میں آبائی جو 7 گاؤں ہیں اباؤٹ 5 to 7 کلومیٹر ریڈیس کے اندر, نارملی ولیج ایک جو ولیج ہے اس کو ہم نارملی جو کیلکولیشن کرتے ہیں وہ 2 کلومیٹر ریڈیس میں کرتے ہیں کہ ایک گاؤں جو ہے وہ میکسیمم 2 کلومیٹر کے اندر ہی ہوتا ہے. لیکن یہ ڈسٹرکٹ گجرات کا واحد گاؤں ہے جو ایٹ لیسٹ 5 to 7 کلومیٹر کے اندر بکھرا ہوا ہے, اور یہ اس یونین کونسل کا بھی سب سے بڑا جو ہے وہ گاؤں ہے. تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس پروجیکٹ میں آن بورڈ ہی رہیں. جتنی سپورٹ ہو سکتی ہے آپ اپنے عطیات, زکوٰۃ, خیرات جو بھی ہے وہ اس پروجیکٹ کے اندر ڈونیٹ کریں. آپ کی ڈونیشن سے وہاں ایک انسان کی زندگی بدل سکتی ہے. یہاں ہم لوگ جاتے ہیں, بچہ مانگتا ہے کہ میں نے ڈیڈی برگر کھانا ہے آج, ہم لوگ اس کو 10 پاؤنڈ دے دیتے ہیں, 20 پاؤنڈ کی ٹریٹ دے دیتے ہیں, دوست 4 آ جائیں ہم 100 پاؤنڈ کا ڈنر کرنے چلے جاتے ہیں. تو ذرا سوچیں آپ کے دیے ہوئے 100 پاؤنڈ سے وہاں پہ جو لوگ ہیں وہاں پہ 30,000 35,000 کے قریب آج کے جو اسٹیٹسٹکس ہے اس میں وہ بنتا ہے. تو اس سے ایٹ لیسٹ 6,000 روپیز بتایا ابراج نے کہ ایک پیشنٹ جو ہے اس کے وزٹ پہ ایسٹیمیٹڈ کاسٹ ہے, جس میں اس کو میڈیسن بھی ملتی ہے, اس کو بیسک جو ہے اس کی اسیسمنٹ بھی ہوتی ہے. تو آپ کے اس 100 پاؤنڈ سے 5 سے 6 لوگ جو ہیں ان کو مکمل طور پہ ایٹ لیسٹ فار 1 month ٹریٹمنٹ دی جا سکتی ہے. تو آپ لوگ اس میں اپنا پورا تعاون کریں. اور تیسری بات جو میں کرنا چاہ رہا تھا وہ ہے آپ لوگ, کہ آپ اس پروجیکٹ میں کتنا ٹائم آپ لوگ دیتے ہیں. یہ ایک ٹیم ہے, ایک پروجیکٹ ہوتا ہے, اس کے پیچھے بھی بہت بڑی ٹیم ہوتی ہے اور اس کے آگے بھی لوگ ہوتے ہیں جو اس کو چلا رہے ہوتے ہیں.
تو آپ ہیں ڈرائیورز، آپ اس پروجیکٹ کو چلانے والے ہیں. یہ جتنے لوگ آپ کو اسٹیج پہ بھی نظر آئیں گے یہ بیک اینڈ پہ کام کر رہے ہیں، یہ سارا اس اسٹرکچر کو کمپلیٹ کر رہے ہیں، اس کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کر رہے ہیں. لیکن آپ لوگ جو ہیں وہ تعاون کریں گے تو یہ ضروریات پوری ہوں گی. تو آلریڈی جیسے ابرار نے بتایا کہ کافی لوگ ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں اس پروجیکٹ میں، تو آپ لوگ اینڈ میں اپنے لیے کلیپ کریں کہ آپ اس خوبصورت پروجیکٹ کا فاطمہ زہرا ہاسپٹل کا حصہ ہیں. کلیپ فار یور سیلف پلیز. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ شاہ جی.